أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم. ابتدائي مجلس دو جملے بی بی دے دکھان دے قبلہ و کعبہ ہمیشہ زیادہ تر بی بی دے دکھان کو بیان کریں دے ہیں. میں بھی چاہنا ابتدائے مجلس دو جملے اس بی بی دی مصیبت دی جیڑی 18 سال اچ بڈھڑی ہو گئی موت دی دعا منگ دی آئی روندی اتھو ولی جتھا بابا بہدائس جد آن دی آئی بابا اٹھی کھڑدا نبی جتھا دی کو ملاویا جتنا دیر دھی بیٹھی ریا نبی کھڑا راندا آہ دی ای بابا میں کئی واری آمنا فرمین این دی سمجھ کے نہ اٹھ دا جدا دیئے حکم نائے میری کنید آگئیے اٹھ نہ لے دسنا چاندا میری دھی کو زیادہ دیر نہ کھڑائے شریفوں اسے دربار چھوڑوں دی ولیے محمدی دی گھر آئیے آخری جملہ التماس دعا دروازے تشان ہوئے سمجھائے سباب دے مکانیے دروازے تے آئیے کون اوچا بولن آلے عادل علی کو بہر بھیج بی بی آدھیے میری زندگی اچھ بہر ناس دروازے کمال آئیے لے ایک پاس جلد دروازہ بائے پاس پتھران دی دیوان سید دروازہ آیا ہے زہرا جھڑ دی گئی ہے اکھی لٹی دیا گئی ہے مٹھی گھٹی دیا گئی ہے اہدی آئی دائی میں کو سہارا لے میں دموسن شہید شریف آزادارا مدینے دی ہر گلی تو مولا حسن گزر دے اہل ایک گلی تو نین گزر دے من نے پوچھے مولا وجہ کیا ہے تو کیوں نہ میں گزر دے فرمایا میں چھوٹا امدن امانال دربار گیا ہے بیس گلی چھوڑا گھرے جبھرے دربار چھاجر رسالت لیتا ہے میری ماں نے کشوار دے گئے جتنا رسال زندہ رہی ہے بابے تمہوں لکھے دی رہی ہے شریف و علی گھانے چھے بی بی علی یا علی میں سڑھائے لوگ تسند سلام نہیں کریں دے علی ادھر میں سلام کریں نا میں کو جواب نہیں دے دے عزت علی علی رنے بی بی ہاتھ تلے کی دل علی ادھر زہرا کیا کر
سارے دیئے آدھی بابے کو سنا مظلوم دے آنسو چلا شفا رکھیے علی تائد ودا مظلوم کوئی نائی مائد ودی زخمی کوئی نائی علی میری آپسلیاں ٹوٹ گئی ہیں او میرا پاسا زخمی ہے اور میں دعوت خطاب دیسا مولانا ممتاز علی حیدری صاحب خطیب جامعہ مسجد حلوہ